السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ والحمد للہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ما اصاب من مصیبۃ الا باذن اللہ ومن یؤمن باللہ یهدی قلبہ واللہ بکل شیء علیم. صدق اللہ مولانا العظیم. لا الہ الا اللہ. حضرات محترم، سوال و جواب کے حوالے سے ہماری مسلسل نشستیں جاری تھیں اور جاری ہیں. خواتین مارچ پہ آگے ہم رک گئے تھے، اس پہ ساری بات ہوئی تھی. خیال یہی تھا کہ میں اسی سے آگے ربط بنا کے آگے بات کروں، لیکن درمیان میں اللہ نے جو ہم پہ وبا ڈال دی ہے، آفت ہم پہ آ چکی ہے، تو مناسب یہی سمجھا کہ مستقل اس مسئلے کو لے کر سوال جواب کی صورت میں ہی میں آپ کے سامنے رکھوں. اس لیے جو گزشتہ جمعے کے ساتھ جو کنیکشن ہے وہ ہم انشاءاللہ اگلے جمعے اس سے بات کریں گے. کچھ خواتین کے حوالے سے بات کرنی ہے، پھر اس سے ہم آگے جا کے اس نشست کے اختتام کریں گے. لیکن آج خواتین کے حوالے سے بات نہیں ہوگی، کیونکہ وہ بھی کرونا یہ بھی کرونا نا، تو آج پھر اس حوالے سے بات ہوگی. جی جی، وہ کروناز ہیں، تو انہیں ان کروناز میں سے ایک کرونا پہ بات کر لیتے ہیں. اللہ میری اور آپ کی حفاظت فرمائے. تو آج جو اس نشست میں ہماری بات ہوگی وہ صرف اسی حوالے سے ہوگی کہ شرعی تعلیمات کیا ہیں، شرعی اس سلسلے میں مجھے اور آپ کو کیا سکھاتی ہے. اور مجھے شاید بیان اس سے پہلے کر دینا چاہیے تھا، مجھے اس کی اتنی وہ مطلب احساس نہیں تھا کہ اتنا زیادہ یہ کام بڑھ جائے گا یا معاشرہ اتنا اثر لے گا. جب میرے اوپر خود اثر ہوا تو مجھے پتہ چلا واقعی اس کے اثرات کافی ہیں. پھر میں نے کہا نہیں، بات ہونی چاہیے. ابھی بھی موزن صاحب بتا رہے تھے، میرے ایک ساتھی ہیں، عمر علم ہر لحاظ سے بڑے ہیں لیکن وہ کسی طرح یونیورسٹی میں میرے شاگرد ہیں. انہوں نے میرے بارے میں پوچھا، جی اس حوالے سے کوئی بات ہوئی؟ تو امام صاحب نے، موزن صاحب نے اندازاً کہہ دیا شاید آج بات ہوگی. تو الحمدللہ اسی حوالے سے آج بات ہوگی، بغیر تمہید کے میں آپ کے سامنے بات رکھتا ہوں. حضرات محترم، سوال یہ ہے کہ کیا آپ متوکلین میں سے ہیں؟ کیونکہ ہم سوال جواب ہی کے حوالے سے جا رہے ہیں، تو میں نے کرونا کو توکل کے ہی حوالے سے سمیٹنے کی کوشش کی. سوال یہ ہے کہ کیا آپ متوکلین میں سے ہیں؟ سوال یہ ہے کہ کیا آپ توکل کے مفہوم کو سمجھتے ہیں؟ سوال یہ ہے کہ کیا آپ توکل کے مفہوم پر ایمان رکھتے ہیں، یقین رکھتے ہیں؟ اگر میں اور آپ مسلمان ہیں، اور بحمد اللہ یقیناً مسلمان ہیں، تو مسلمان تو ہوتا ہی متوکل علی اللہ، اللہ پہ توکل کرنے والا، اللہ پہ بھروسہ رکھنے والا. وعلی اللہ فلیتوکل المؤمنون، ایمان والے صرف اللہ پہ بھروسہ رکھتے ہیں اور کسی پہ نہیں رکھتے. یہ بھی مفہوم ہے آیت کا. کیونکہ اصل ترتیب اس طرح بنتی ہے، فل یتوکل المتوکلون علی اللہ، لیکن علی اللہ کو پہلے لے آئے تو جملے کے اندر دو معنی پیدا ہو گئے. ایمان رکھنے والے ایمان رکھنے والوں کو توکل اللہ ہی پہ کرنا چاہیے، کسی اور پہ نہیں کرنا چاہیے. وعلی اللہ فلیتوکل المتوکلون، توکل کرنے والوں کو صرف اللہ پہ توکل کرنا چاہیے. ایمان والوں کو وعلی اللہ فلیتوکل المؤمنون بھی ہے، وعلی اللہ فلیتوکل المتوکلون بھی ہے. ایمان والوں کو اللہ ہی پہ بھروسہ کرنا چاہیے، بھروسہ رکھنے والوں کو بھروسہ صرف اللہ پہ کرنا چاہیے، کسی اور پہ نہیں کرنا چاہیے.
وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ، اور جو اللہ پہ بھروسہ کر لیتا ہے اللہ اس کے لیے کافی، شافی، وافی ہو جاتے ہیں. بتائیں یہ چیز ہمت دیتی کہ نہیں مجھے؟ اور واللہ سوشل میڈیا دیکھتے دیکھتے میں آپ کے سامنے اعتراف کر رہا ہوں، آپ پھر یہ جو ہماری ویڈیو ہوتی ہے اس کی ریچ پھر ہزاروں میں چلی جاتی ہے. میں سب کے سامنے اعتراف کرتا ہوں سوشل میڈیا دیکھتے ہوئے میرے اوپر بھی اثرات مرتب ہوئے تھے، لیکن وہ اثرات اسلام کے خلاف نہیں ہیں. لیکن کوئی اگر اسلام کے خلاف اثرات تھے تو اللہ میرے اور مجھے معاف فرمائے. لیکن کہنے کا صرف آپ کے لیے تعلیم کی خاطر میں بتا رہا ہوں کہ زیادہ سے زیادہ اپنے آپ کو دین کے مطالعے میں رکھیں، حوصلہ ملے گا. وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ، جو اللہ پہ بھروسہ کرتا ہے اللہ اس کے لیے کافی ہو جاتے ہیں. وَمَا لَنَا أَلَّا نَتَوَكَّلَ عَلَى اللَّهِ، ہم کیوں نہ اللہ پہ بھروسہ رکھیں؟ کیا بات ہے، کیا ہو گیا ہمیں، ہم کیوں نہ اپنے اللہ پہ بھروسہ کریں؟ وَقَدْ هَدَانَا سُبُلَنَا، اس اللہ نے تو دین پر چلنے کے سارے راستے ہمیں دکھا دیے ہیں کہ کیسے چلنا ہے. وَلَنَصْبِرَنَّ عَلَى مَا آذَيْتُمُونَا، اور جو تم ہمیں تکلیفیں دے رہے ہو ہم اس پہ انشاءاللہ ضرور صبر کریں گے، ثابت قدم رہیں گے. یہ میں نے ویسے آج پڑھ لی اس کے ساتھ ہی ہے، کیونکہ کورونا کے بارے میں ایک یہ بھی تو آ رہا ہے نا کہ یہ عالمی طاقتوں کی سازش ہے. وہ اللہ کو معلوم کہ سازش چین کے خلاف ہے، کہ سازش حج عمرہ اور کعبے کے خلاف ہے، مسجد حرمین کے خلاف ہے اور پوری امت مسلمہ کے خلاف ہے، یا واقعی ایک کتے بلیاں کھانے کی وجہ سے یا بے احتیاطی کی وجہ سے یا کیمیکل تجربات کی وجہ سے ایک چیز سامنے آئی ہے. تو صحیح صورتحال تو بعد میں ہی واضح ہوگی. لا الہ الا اللہ. تو یہ ہے توکل، تین چیزیں ہیں، توکل، تدبیر، تقدیر، یہ تینوں آپس میں مربوط ہیں، کنیکٹڈ ہیں. توکل، تدبیر اور تقدیر، اس لیے تینوں کی مختصر، تینوں کو میں مختصر سے ڈیفائن کر دیتا ہوں. تقدیر پر تو الحمدللہ ہماری کافی نشستیں ہوئی ہیں اس سے پہلے، بہت پہلے. توکل کے اندر تدبیر کا پہلو آتا ہے، لہذا میں تدبیر کو پہلے ڈیفائن کروں گا. تدبیر کہتے ہیں اسباب کو اختیار کرنا. آپ بیمار ہوئے ہیں، آپ دوا دارو کرتے ہیں، تدبیر. آپ بے روزگار ہیں، آپ روزگار کی تلاش کرتے ہیں، تدبیر ہے. آپ غیر شادی شدہ ہیں، آپ بیوی کی تلاش کرتے ہیں، تدبیر ہے. آپ پڑھے لکھے نہیں ہیں، آپ پڑھنا لکھنا چاہتے ہیں، اسباب اختیار کرتے ہیں، تدبیر ہے. تدبیر صرف اسباب اختیار کرنا، بس اس میں اللہ کا کانسیپٹ نہیں آتا. اب توکل کو سمجھیں، توکل کیا ہے؟ اسباب اپنانے کے بعد نتیجہ اللہ پہ چھوڑ دینے کو توکل کہتے ہیں. تدبیر صرف اسباب اپنانا، اور توکل یہ اسلام کی اصطلاح ہے، یہ قرآن کی اصطلاح ہے. اسباب اپنانے کے بعد نتیجہ کہ ان اسباب سے پیدا کیا ہوگا اللہ پہ چھوڑ دینے کا نام توکل ہے. وہی نتیجہ چاہے میرے خلاف ہو چاہے میرے حق میں ہو، اس کا نام تقدیر ہے. سمجھ گئے آپ؟ یہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ، امیر المؤمنین، شام کے سفر پہ روانہ ہوتے ہیں، راستے میں اطلاع ملتی ہے وہاں طاعون کی وبا پھیل گئی ہے. آپ راستہ بدل لیتے ہیں، شام جانے کا ارادہ ترک کر لیتے ہیں. سوال ہوتا ہے کہ آپ اللہ کی تقدیر سے بھاگ رہے ہیں؟ جواب آتا ہے اللہ کی تقدیر سے اللہ کی تقدیر کی طرف بھاگ رہا ہوں، اللہ کی تقدیر سے اللہ کی تقدیر کی طرف جا رہا ہوں. کیا مطلب؟ اگر میں اسباب کو اختیار کیے بغیر طاعون کی بستی میں داخل ہو جاؤں جو اللہ نے منع فرمایا، اللہ کے نبی نے منع فرمایا ہے، تو وہاں جو مجھے میرا جو میرے ساتھ جو چیز پیش آئے گی، جو سابقہ مجھے جس چیز سے سابقہ پڑے گا، وہ بھی تقدیر ہے.
اور اگر میں اسباب اختیار کرتے ہوئے اللہ کے رسول کے فرمان کے مطابق اس بستی میں داخل نہ ہو جاؤں، پرہیز کروں، تو اس پر جو نتیجہ مرتب ہوگا وہ بھی اللہ کی تقدیر ہے۔ تو میں اللہ کی ایک تقدیر سے اللہ کی دوسری تقدیر کی طرف جا رہا ہوں۔ مطلب یہ، حضرت عمر نے اسباب اختیار فرمائے، توکل کیا، تعطل نہیں کیا۔ توکل کیا، تعطل نہیں کیا کہ اسباب اختیار نہ کریں۔ آج امت پر وبا آ چکی ہے، چاہے کافر ہوں یا مسلمان، سب نبی علیہ السلام کی امت ہیں۔ وہ تو ساری امت دعوت ہے جو ابھی جنہوں نے قبول نہیں کیا، ہم الحمدللہ امت اجابت ہیں، ہم نبی علیہ السلام کی دعوت پہ لبیک کہہ چکے ہیں، لیکن یہ ساری امت نبی علیہ السلام کی، آج محمد الرسول اللہ کی امت پر ایک وبا آ چکی ہے۔ ٹھیک ہے، تو اس صورتحال میں حضرت عمر کے توکل کی ضرورت ہے، توکل کی ضرورت ہے، تدبیر کی نہیں، تدبیر کی ضرورت نہیں بلکہ توکل کی۔ توکل تدبیر اختیار کرنے کے بعد اللہ پہ بھروسہ رکھنے کو کہتے ہیں۔ تعطل نہیں کرنا کہ ہم اسباب بھی اختیار نہ کریں، توکل کرنا ہے۔ اب اسی کو تھوڑا سا میں ڈیٹیل میں لے کے چلتا ہوں۔ بڑا سوال تو میں نے آپ کو کر دیا، کیا آپ متوکلین میں سے ہیں؟ کیا آپ توکل کے مفہوم کو سمجھتے ہیں؟ کیا آپ توکل کے مفہوم پر ایمان رکھتے ہیں؟ اب اسی کے تحت چھوٹے چھوٹے کچھ سوالات آئیں گے آپ کے سامنے، 3 4 5 6، انشاءاللہ بات کو کلیئر کرنے کی کوشش کروں گا۔ سوال یہ ہے، یہ بیماریاں، یہ وبائیں، یہ آزمائشیں آتی ہیں تو کیوں آتی ہیں؟ تو چلتے ہیں قرآن کی طرف، قرآن سے پوچھتے ہیں، یہ وبائیں، یہ بیماریاں، یہ آزمائشیں آتی ہیں تو کیوں آتی ہیں؟ تو سنیے ذرا قرآن سے، ما اصاب من مصیبت الا باذن اللہ، کوئی بھی مصیبت آتی ہے تو حسن اتفاق سے نہیں آتی، سوئے اتفاق سے نہیں آتی، اور کوئی نیچرل سسٹم نہیں ہے کہ جہاں اللہ نہ ہو اور آپ اللہ کا انکار کر کے نیچر کہیں، جی یہ فزیکل لا ہے، یہ نیچرل لا ہے، یہ فلاں لا ہے، فلاں لا ہے، خود بخود کیا کہتے ہیں، ایک آٹو سسٹم ہے اور مصیبت آ گئی۔ نہیں نہیں، کوئی بھی مصیبت حسن اتفاق سے نہیں آتی، کوئی بھی مصیبت سوئے اتفاق سے نہیں آتی، کوئی بھی مصیبت آتی ہے تو اللہ کے اذن اور اجازت سے آتی ہے، الا باذن اللہ۔ پہلی بات تو یہ کلیئر کریں، اللہ کی کائنات میں کوئی حسن اتفاق اور کوئی سوئے اتفاق نہیں ہے۔ اتفاقاً ایسا ہوا، کیوں اتفاقاً ایسا ہوا؟ اتفاقاً کرونا آ گیا نا، کوئی چیز اتفاقاً اس طرح نہیں آتی۔ اللہ کہتا کوئی مصیبت آتی ہے اللہ کے اذن سے آتی ہے، جب آ جاتی ہے تو پھر ہوتا کیا ہے؟ وَمَن يُؤْمِن بِاللَّهِ يَهْدِ قَلْبَهُ، جو اللہ پہ ایمان رکھتے ہیں اللہ ان کو ہدایت بخش دیتے ہیں، مصائب کے ہجوم میں پھر وہ ڈگمگاتے نہیں ہیں، مصائب کے ہجوم میں ان کی امید کا چراغ گل نہیں ہوتا، نہیں ہوتا۔ اور جن کا اللہ پہ بھروسہ نہیں ہوتا، وہ ایک حد تک تو مصیبت سہتے ہیں، اس کے بعد وہ ڈگمگا جاتے ہیں، گر جاتے ہیں، سرنڈر ہو جاتے ہیں، ہر ہر آستانے پہ جھکنے لگتے ہیں، ہر ہر جگہ سجدے کرنے لگتے ہیں، ہاتھ جوڑ دیتے ہیں۔ نا، اللہ پہ ایمان رکھنے والوں کو اللہ ڈگمگانے نہیں دیتا، انہیں ہدایت بخشتا ہے۔ اللہ ہر چیز کا علم رکھتا ہے، واللہ بکل شیء علیم۔ کہتے ہیں جی گناہ یہاں ہیں، وبا وہاں کیوں ہیں؟ سوال یہ، اب آپ اللہ کو، اب آپ سکھائیں گے اللہ کو گناہ یہاں ہیں وبا وہاں کیوں ہے؟ سوال یہ کہ اب آپ سکھائیں گے اللہ کو؟ آپ کے پاس زیادہ علم ہے۔ اللہ کو بندے، ناشکر بندے کی نیچر کا پتہ تھا، اللہ نے اسی لیے کہہ دیا باذن اللہ، میرے اذن سے آتی ہے، تم مجھے سکھاؤ گے؟ تم کہو گے گناہ یہاں وبا وہاں، اللہ کہتے ہیں واللہ بکل شیء علیم، مجھے ہر چیز کا علم ہے، تمہارے پاس علم ہے کہ میرے پاس علم ہے؟ وبا کہاں آنی چاہیے مجھے پتا ہے، کہاں نہیں آنی چاہیے یہ بھی مجھے پتا ہے۔ لا الہ الا اللہ۔ آگے چلتے ہیں، یہ وبائیں، یہ بیماریاں، آزمائشیں کیوں آتی ہیں؟ وما اصابکم من مصیبت فبما کسبت ایدیکم، جو مصیبتیں تم پر آتی ہیں تمہارے اپنے ہاتھوں کا کیا درا ہوتی ہیں۔
اور یہ بھی نہیں کہ اللہ فوراً پکڑ لے. وَيَعْفُو عَنْ كَثِير, اللہ تعالیٰ تو بڑے بڑے گناہوں سے, بہت زیادہ گناہوں سے درگزر کر لیتا ہے, یہ تو کبھی کبھار پکڑ لیتا ہے. اس کا مطلب وبائیں کیوں آتی ہیں؟ ہمارے اعمال کا نتیجہ ہوتی ہے, ہمارے اعمال کا. سنتے جائیے قرآن سے, آگے چلتے ہیں. ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس, بر و بحر میں خشکی تری میں جو فساد برپا ہو جاتا ہے وہ انسانی اعمال کی وجہ سے ہوتا ہے. آگے جائیے. ولو ان اہل القرى آمنوا واتقوا, اگر یہ بستی والے ایمان لے آتے, متقی بن جاتے, لفتحنا علیہم برکات من السماء, ہم ان پر آسمان سے برکتوں کے دروازے کھول دیتے. ولیکن کذبوا, لیکن یہ لوگ ایمان نہیں لائے, انہوں نے تکذیب کر ڈالی. پھر کیا ہوا؟ فاخذناہم بغتتن, ہم نے اچانک پکڑ لیا. اس کا مطلب جو وبائیں آتی ہیں وہ عذاب بھی ہوا کرتی ہیں. ایک تو ہے اللہ گناہوں کی صدا دے کے سنبھلنے کی مہلت دیتا ہے. ایک وبائیں کیوں ہوتی ہیں؟ اللہ گناہوں کی سزا دے کے سنبھلنے کی توفیق دیتا ہے. اور اس آیت سے کیا پتہ چلا؟ آزمائشیں, وبائیں, بیماریاں کیوں آتی ہیں, مصیبتیں کیوں آتی ہیں؟ اللہ عذاب میں پکڑ لیتا ہے کیونکہ مہلت ختم ہو چکی ہوتی ہے. آگے چلیے. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا إِلَىٰ أُمَمٍ مِّن قَبْلِكَ, ہم نے میرے نبی آپ سے پہلے بھی بڑے بڑے رسول بھیجے, بہت رسول بھیجے. فَأَخَذْنَاهُمْ بِالْبَأْسَاءِ وَالضَّرَّاءِ لَعَلَّهُمْ يَضَّرَّعُونَ, جب قوموں نے رسولوں کی تعلیمات کا انکار کیا, ہم نے انہیں مصیبتوں میں پکڑ لیا, سختیوں میں جکڑ لیا. کیوں؟ لَعَلَّهُمْ يَضَّرَّعُونَ, تاکہ وہ میرے سامنے گڑگڑائیں, عاجزی کریں, توبہ کریں, اپنے گناہوں سے باز آ جائیں. فلولا اذ جاءهم باسنا تضرعوا, جب ہماری سختیاں ان پر آ گئی تو وہ کیوں نہ گر گرائے میرے سامنے, اللہ کہہ رہے ہیں. تو یہ پھر وبائیں کیوں آتی ہیں, آزمائشیں کیوں آتی ہیں؟ تنبیہ کے لیے آتی ہیں, وان کرنے کے لیے آتی ہیں. اللہ جنجوڑ دیتے ہیں, بندہ سنبھل جا. ولیکن قصد قلوبهم, لیکن انہوں نے مصیبتوں سے, آزمائشوں سے کوئی سبق نہیں لیا, بلکہ ان کے دل سخت ہو چکے ہیں. آج آپ سوشل میڈیا کھول لیں, کورونا کو لوگوں نے مذاق بنایا ہوا ہے. کیا یہ دل کی سختی کی علامت نہیں؟ وَزَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ, شیطان نے ان کی کرتوتوں کو ان کے لیے خوشنما بنا دیا ہے. اس وبا کے وقت بھی کتنی گندی چیزیں شیئر ہوتی ہیں. فَلَمَّا نَسُوا مَا ذُكِّرُوا بِهِ فَتَحْنَا عَلَيْهِمْ أَبْوَابَ كُلِّ شَيْءٍ, جب لوگ جس چیز کے ذریعے میں نے انہیں نصیحت کی, یہ وبائیں بھی نصیحت کے لیے ہیں, یہ آزمائشیں بھی, بیماریاں بھی نصیحت کے لیے ہیں. جس چیز کے ذریعے ہم نے انہیں سمجھایا, جب اسے بھول گئے تو پھر ہم نے یہ نہیں کہ فوراً پکڑ لیا. یہ کرونا آج ہے, انشاءاللہ کل نہیں ہے, لیکن اللہ مجھے اور آپ کو دیکھ رہا ہے. اللہ آج بھی ہے, کل بھی ہے. یہ کرونا آج ہے, کل نہیں ہے. اللہ آج بھی ہے اور کل بھی ہے. انسان آج بھی ہے اور کل بھی ہوں گے. اللہ کہتے ہیں فتحنا علیہم ابواب کل شیء, جس چیز کے ذریعے ہم نے لوگوں کو سمجھانے کی کوشش کی, جب وہ بلا بیٹھے تو پھر ہم نے یہ نہیں کہ فوراً پکڑ لیا, ہم نے ہر چیز کے دروازے کھول دیا, سب کچھ دے دی, ساری دنیا دے دی ان کو. حتی اذا فرحوا بما اوتوا, اور جب ہمارے دیے ہوئے پر وہ خوب بدمست ہو گئے, اخذناہم بغتتا, پھر اچانک ہم نے دبوچ لیا. فَإِذَا هُمْ مُبْلِسُونَ, مایوس ہو گئے. فَقُطِعَ دَابِرُ الْقَوْمِ الَّذِينَ ظَلَمُوا, یوں اللہ نے ظالم قوم کی جڑ کاٹ کے رکھ دی. وَالْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ, ظالم قوم کی جڑ کو کاٹنے کی طاقت بھی صرف اللہ کے پاس ہے. یہ ہے وَالْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ کا ترجمانی. جن لوگوں کو پتہ نہیں ہوتا نا, وہ آ کے یہاں ترجمہ یہ کہتے ہیں, شکر ہے اللہ کا, تمام تعریف اللہ کے لیے. کیا مطلب ہے؟ ظالم قوم کی جڑ کٹ رہی ہے, تمام تعریف اللہ کے لیے. تعریف سے مراد خدائی صفات ہیں. ظالم قوم کی اس طرح جڑ کاٹنے کی طاقت بھی, صفت بھی کس کے پاس ہے؟ اللہ کے پاس ہے. والحمدللہ رب العالمین. یقین کریں, قرآن پڑھتا ہوں تو مجھے اپنے استادوں کی قدر آتی ہے, اور سب سے زیادہ اپنے والد کی قدر آتی ہے. اللہ انہیں زندگی دے, صحت دے, آپ کے اور میرے والدین کا سایہ سلامت رکھے, تادیر سلامت رکھے. قرآن کی ایک ایک آیت آپس میں مربوط ہے. تو سمجھ گئے آپ, سزا بھی ہے, تنبیہ بھی ہے, عذاب بھی ہے, رحمت بھی ہے.
حدیث میں ہے بندے پر مصیبت آتی ہے صبر کرتا ہے رحمت بن جاتی ہے، وہ اس کے لیے خیر ہے وہی، اور اس پر اچھائی آتی شکر کرتا یہ بھی اس کے لیے خیر ہے، اور یہ چیز بندے مومن کے علاوہ کسی کے نصیب میں نہیں، مصیبت بھی بالآخر انجام خیر اور راحت بھی خیر ہی خیر۔ اب آپ ابراہیم علیہ السلام کو دیکھ لیں، بیٹے کو ذبح کرنے تک نوبت آئی، کتنی آزمائشوں سے گزرے، اور اس آزمائش کو اللہ کہہ رہے ہیں ان ھذا لھو البلاء المبین، میں نے ابراہیم کو جس آزمائش سے دوچار کیا کہ وہ بیٹے کے گلے پہ گھر چھری رکھ دے، یہ بہت کھلی آزمائش تھی، لیکن کیوں؟ نیچا دکھانے کے لیے، نعوذ باللہ سزا دینے کے لیے، نبی تو معصوم ہوتا ہے۔ کہا انا کذلک نجزی المحسنین، نیکوکاروں کو ہم یوں بدلہ دیا کرتے ہیں، آزمائش سے دوچار کر کے بخیریت نکال کے درجات کو بلند کر دیتے ہیں۔ آزمائش کی ایک یہ وجہ بھی ہوتی ہے، مجھے اور آپ کو دھڑکا لگا ہے، آزمائش کا شکار ہے، اللہ اس کو ہماری نصیحت کا سامان بھی بنائے، اللہ ہمارے درجات بھی بلند فرمائے، اللہ ہمارے اور ہمارے بڑوں کی چھوٹوں کی زندگی کی بھی خیر فرمائے۔ اور کئی دفعہ اللہ آزمائش میں موت سے بھی ہمکنار کر دیتے ہیں، وہ بھی خیر ہے۔ وَيَقْتُلُونَ النَّبِيِّينَ بِغَيْرِ الْحَقِّ، اللہ کہتے ہیں ان بنی اسرائیلیوں نے نبیوں کو بھی ناحق قتل کیا ہے، نبی تو ہوتے ہی قتل جو ہوتا ہے تو ناحق ہی ہوتا ہے، لیکن بغیر الحق نے ان کی اس فعل کی شناعت میں مزید اضافہ کر دیا ہے کہ ان بےمانوں نے تو نبیوں کو بھی ناحق قتل کیا۔ اب دیکھو نا، نبی پر آزمائش آئی، وہ دنیا میں بخیریت نکل نہ سکے، قتل ہو گئے، شہید ہو گئے، موت سے ہمکنار ہو گئے، لیکن یہ موت ابدی زندگی کا سامان بن گئی۔ تو خلاصہ محترم، آزمائشیں، وبائیں، بیماریاں کیوں آتی ہیں؟ گناہوں کے نتائج ہوا کرتے ہیں، تنبیہ کے لیے ہوتی ہیں، عذاب ہے، رحمت ہے، درجات کی بلندی کے لیے۔ اب کون سی وبا کس کی حق میں رحمت ہے یا عذاب ہے یا سزا ہے یا تنبیہ ہے، کیا ہے، ہمیں معلوم نہیں ہے۔ البتہ جہاں سبب بہت واضح ہو شریعت کی روشنی میں تو بات واضح ہو جاتی ہے۔ میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لم تظہر الفاحشة فی قوم قط حتى يعلنوا بها الا فشا فيهم الطاعون والاوجاع التي لم تكن مضت في اسلافهم الذين مضوا، جو قوم، جو گروہ، جو جماعت، جو بستی اعلانیہ فحاشی پہ اتر آتی ہے تو اللہ سزا کے طور پر اس پہ طاعون کی وبا ڈال دیتے ہیں، اللہ سزا کے طور پر ایسی بیماریاں ڈال دیتے ہیں کہ ان بیماریوں کے نام تک بھی، ان بیماریوں کا وجود تک بھی ان کے بڑوں میں نہیں گزرا۔ اب جہاں یہ سزا، ایسی سزائیں آتی ہیں تو سبب بھی واضح ہوتا ہے اور حکم بھی واضح ہوتا ہے، لیکن ایک بات یاد رکھی ہے، عمومی طور پر جب ایسی بات ہو اپنے بارے میں ہمیشہ یہی یاد رکھیں، اللہ نے مجھے آزمائش سے دوچار کیا تو یہ میرے گناہ ہیں، اپنے بارے میں اپنا گناہ سمجھنا چاہیے تاکہ بندہ گناہ سے باز آئے، دوسروں کے بارے میں حسن ظن سے کام لینا چاہیے، یہ نہیں کہ وہ گناہ کیا تو اس نے یہ ہوا، اس حسن ظن رکھیں، اللہ نے اس کو آزمائش سے دوچار کیا ہے، اللہ اس کو تنبیہ کرنا چاہتا ہے، اللہ اس کے درجات کو بلند کرنا چاہتا ہے۔ دوسروں کے بارے میں حسن ظن رکھیں، اپنے بارے میں یہی سمجھیں کہ میری غلطیاں، یا اللہ میری خطائیں، یا اللہ میری غلطیاں معاف فرما۔ ایک سوال مکمل ہو گیا کہ آزمائشیں کیوں آتی ہیں، وبائیں کیوں آتی ہیں، مصیبتیں کیوں آتی ہیں، ٹھیک ہے، اب اگلے سوال کی طرف چلتے ہیں، دوسرے سوال کی طرف، کیا بیماریاں متعدی ہوتی ہیں؟ ایک بیماری ایک سے دوسرے کو لگ جاتی ہے کہ نہیں لگتی؟ یہ بھی سنیے، پہلا جواب نہیں لگتی، اور اس جواب کے پیچھے بھی حدیث کا ذخیرہ موجود ہے، یہ بات یاد رکھیے۔ یہ آج آپ کو میں اس لیے تھوڑا سا بتا رہا ہوں، لوگ سوشل میڈیا کے اوپر دیکھ کے علماء پہ لان تان شروع کر دیتے ہیں کہ ان میں اختلاف ہے، یہ ہے، وہ ہے، ان کی رائے پوری دنیا میں ایک نہیں ہے۔ رائے پوری دنیا میں کس کی ایک ہو سکتی ہے اجتہادی مسائل میں؟ جاؤ اپنے ذرا ہائی کورٹ کے دفتر تو کھولو، پتہ چل جائے گا رائے ایک کہاں ہوتی ہے۔ ایسی باتیں کرتے ہیں آپ بچگانا خام خا کی۔ بات یہ ہے، کیا بیماری متعدی ہوتی ہے؟ جواب بالکل نہیں ہوتی۔ اس جواب کے پیچھے بھی حدیث کا ذخیرہ موجود ہے، حدیث کا ذخیرہ، تفصیل کا موقع نہیں، صرف میں آپ کو ایک کانسیپٹ دے رہا ہوں، آج یہ سنیے ذرا۔ دوسرا جواب،
بیماری متعدی ہوتی ہے، ایک سے دوسرے کو لگ جاتی ہے، لیکن کوئی آٹو سسٹم نہیں کہ خود بخود لگ جائے، کوئی آٹو سسٹم نہیں کہ خود بخود لگ جائے، بلکہ اللہ کی اذن سے لگتی ہے۔ بعض بیماریوں میں اللہ نے یہ صلاحیت رکھ دی ہے کہ وہ بیماری ایک سے دوسرے کو لگ جاتی ہے، لیکن وہ صلاحیت تب بروکار آتی ہے جب اللہ چاہتے ہیں تو لگتی، اللہ نہیں چاہتے تو نہیں لگتی۔ آگ میں اللہ نے جلانے کی قوت رکھی ہے تو یہ جلاتی ہے، لیکن جب اللہ نہ چاہے تو نہیں جلاتی۔ ابراہیم کو آگ نے نہیں جلایا، یہ بھی شریعت کا جواب ہے۔ اس کے پیچھے بھی حدیث کا پورا ذخیرہ موجود ہے، یہی زیادہ پریفریبل ہے، لیکن پہلی رائے بھی غلط نہیں ہے۔ پہلی رائے کو آپ زیادہ سے زیادہ مرجو کہیں گے، یہ راجے ہوگی، یہ پریفریبل ہوگی، پہلی بھی غلط نہیں ہے۔ تینوں دونوں کے فائدے میں آپ کو بتاؤں گا۔ ابھی تیسری رائے ہے، اب تیسری رائے سنیں۔ بیماری متعدی ہوتی ہے، نعوذ باللہ، اللہ کا کوئی چکر نہیں اس میں، خود بخود ہوتی ہے۔ کہاں اللہ آ گئے، تو فزیکل لا ہے، فلاں لا ہے، فلاں لا ہے۔ بات سمجھ آ گئی؟ اس کا شریعت سے کوئی تعلق، اس رائے کا تعلق ہودیوں سے ہوگا، یہودیوں سے ہوگا، کسی اور سے ہوگا، بارہ شریعت سے نہیں۔ پہلا جواب کہ بیماری متعدی نہیں ہوتی، اس سے آپ کو حوصلہ ملتا ہے، اس سے آپ کو کیا ملتا ہے، آپ گرتے نہیں ہیں۔ دوسرا جواب، بیماری متعدی ہوتی ہے مگر اللہ کی اجازت سے، تو پھر یہاں آپ کو یہ جو کانسیپٹ ہے، یہ رائے آپ کو احتیاطی تدابیر کی طرف اکساتی ہے۔ اور تیسری رائے، بیماری متعدی ہوتی ہے، اللہ کا کوئی اس میں دخل، عمل دخل نہیں ہے، یہ جو چیز ہے بندے کو بزدل، کمینہ اور ناشکر بنا دیتی ہے۔ بات سمجھ رہے ہیں؟ بزدل، کمینہ اور ناشکر بنا دیتی ہے۔ پہلی دو رائےوں کا تعلق شریعت سے، تیسری کا تعلق شیطانیت سے ہے، شریعت سے نہیں ہے۔ لا، اس لیے اگر آپ علماء میں اختلاف دیکھتے ہیں احتیاطی تدابیر کے حوالے سے، جو اصل علماء کا اصل جینون اختلاف ہے، سرکاری ملاؤں کی بات نہیں کر رہا، چاہے وہ عرب کے سرکاری ملا ہوں یا عجم کے ہوں، سرکاری ملاؤں کی بات نہیں کر رہا، جو جینون علماء ہیں، جو ان کا اختلاف ہوتا ہے وہ اسی بیس پر ہوتا ہے، اس کے پیچھے یہ چیز ہے، بیماری متعدی ہوتی ہے یا نہیں۔ تیسرا سوال یہ ہے کہ اہل علم میں اختلاف کیوں ہوتا ہے؟ اہل علم میں علماء متفق کیوں نہیں ہوتے؟ سوال پہ سوال یہ ہے کہ ایک ہی آئین اور ایک ہی قانون کے ہوتے ہوئے ججوں کی ججمنٹ ایک کیوں نہیں ہوتی؟ ایک ہی میڈیکل کی تعلیم حاصل کرتے ہوئے ڈاکٹروں کی تجویز اور تشخیص ایک کیوں نہیں ہوتی؟ ایک ہی کیس اور ایک ہی مقدمے کو ڈیل کرتے ہوئے وکلاء کی حکمت عملی ایک کیوں نہیں ہوتی؟ حتیٰ کہ دنیا کے تمام شعبوں کے اندر، شعبے کو جو ماہرین ہیں، جاہلوں کی بات نہیں کر رہا، دنیا کے ہر شعبوں کے ماہرین کے اندر اختلاف کیوں ہوتا ہے، ایک رائے کیوں نہیں ہوتی؟ ارے بھائی، سیدھا سا جواب ہے، عقل مختلف ہے، نتیجہ مختلف ہے، رائے مختلف ہے۔ اب تھوڑا سا میں اس کے ڈیٹیل میں جا کے بات کو آگے لے جاؤں گا، اصولی بات کروں گا صرف۔ یہ بات یاد رکھیں، وہ امور جن کا تعلق براہ راست نص سے ہے، ٹیکسٹ سے ہے، اور وہ نص بھی ایسا ہے قطعی الدلالہ قطعی الثبوت، یعنی وہ نص ایسی ہے جس کا مفہوم بھی واضح ہے اور اس کے مفہوم پر بھی کانسنسس ہے، کوئی اختلاف نہیں ہے، اور اس کا پروف اور جو ثبوت ہے وہ اس پر بھی کانسنسس ہے، کوئی اختلاف نہیں ہے، ایسی چیزوں کے اندر کوئی اختلاف نہیں ہوتا علماء میں۔ وہ امور جن کا تعلق براہ راست نصوص سے، واضح نصوص سے ہیں، جن کا ثبوت بھی واضح ہے، جن کا مفہوم بھی واضح ہے، کوئی اختلاف نہیں، وہاں علماء کا اختلاف ہوتا ہی نہیں ہے۔ لیکن وہ ٹیکسٹ جس کے ثبوت میں اختلاف آ جائے، قرآن، وہ حدیث یا قرآن کی وہ آیت جس کے مفہوم میں اختلاف آ جائے، تو اختلاف تو وہاں آیا ہے، تو علماء میں اس کو سمجھنے میں آپس میں اختلاف آ جاتا ہے، وہاں وہ، یہاں اجتہاد کا دروازہ کھلتا ہے۔ پھر اجتہاد کی دو قسمیں، اجتہاد بیانی اور اجتہاد عقلی۔ اجتہاد عقلی کہتے ہیں کوئی پریسیڈنٹ موجود ہے، آپ اس کو دیکھ کر، فار ایگزامپل ایک مثال دے رہا ہوں، آپ ایک پریسیڈنٹ کو دیکھ کر فیصلہ کرتے ہیں، چاہے وہ پریسیڈنٹ قرآن کی کیوں نہ ہو، ہیروئن حرام ہے تو
تو وہاں اس وقت تو ہیروئن نہیں تھی، تو آپ کوئی قرآن کی آیت پیش تو نہیں کر سکتے، لیکن شراب کو سامنے رکھ کر ہیروئن کا فیصلہ کیا گیا ہے، اجتہاد کیا گیا ہے. لیکن اس اجتہاد کا ایک فرق یہ نکلے گا، شراب کی حرمت کا انکار کرنے والا کافر ہے، لیکن ہیروئن کو حرام نہ سمجھنے والا کافر نہیں ہوتا، کیونکہ اجتہاد آ گیا. اجتہاد بیانی بھی ہوتا ہے، اس میں کوئی پریسیڈنٹ نہیں ہوتی. وہ جو ٹیکسٹ ہوتا ہے، جیسے آپ کے ہاں جوڈیشل ریویو ہے، وہ جو ٹیکسٹ ہے اس کو سمجھنے میں اختلاف ہوتا ہے کہ اس کا مفہوم کیا ہے، اس کو اجتہاد بیانی کہتے ہیں. تو جہاں واضح نصوص موجود نہ ہو یا نص موجود نہ ہو، یا نص موجود ہے اس کے مفہوم میں اختلاف ہو یا اس کے ثبوت میں اختلاف ہو، اجتہاد داخل ہو جاتا ہے. اور جہاں اجتہاد داخل ہو جائے وہاں عقل داخل ہو جاتی ہے، اور جہاں عقل داخل ہو جائے وہاں اختلاف آ جاتا ہے. اور جب ڈفرینس آف اوپینین آتا ہے تو وہ چیز امت کو فائدہ دیتی ہے، نقصان نہیں دیتی. یہی وجہ ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بغیر ضرورت کے سوال کرنے سے منع کیا کرتے تھے کہ میں جواب دے دوں گا وہ مہر لگ جائے گی، تم ادھر ادھر نہیں ہو سکو گے. یہی وجہ ہے کہ عمر بن عبدالعزیز جب دینی امور میں، ٹیکسٹ میں، نصوص میں صحابہ کا اختلاف دیکھتے تھے تو کہتے تھے الحمدللہ ہمیں یہاں جانے کی گنجائش نکل گئی، ہمیں یہاں جانے کی بھی گنجائش نکل گئی. کیونکہ جس چیز پر کنسنسس ہو جائے، سٹیپ لگ جائے، آپ ادھر ادھر ہو ہی نہیں سکتی، ہو ہی نہیں سکتے. جس میں فلیکسیبلٹی آ جائے تو امت کے لیے. ہمارے نبی رحمت للعالمین نے یہی اسی کو دیکھتے ہوئے فرمایا تھا، بلا ضرورت مجھ سے سوال نہ کیا کرو، کیونکہ آپ کا سوال آ گیا سٹیمپ لگ گئی، اب آپ ادھر ادھر نہیں ہو سکتے. بعد میں اگر آپ کے نہ ہوتے ہوئے اجتہاد آ گیا تو ڈفرنس آف اوپینین بھی آئے گا. اور لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، یہی سود کے معاملے میں جب اجتہاد ہوتا ہے تو یہ چیز ہمیں فائدہ دیتی ہے. لیکن یہ موقع نہیں میں اب بات کروں آپ سے، آگے چلتے ہیں. تو یہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ علماء میں اختلاف آتا کیوں ہے، واضح نصوص میں نہیں آتا، لیکن جہاں اجتہاد کا دروازہ کھل جائے وہاں آتا ہے، اور وہ چیز ہمیں فائدہ دیتی ہے. اب چوتھا سوال یہ ہے، احتیاطی تدابیر اختیار کرنے میں شریعت کا مزاج کیا ہے؟ جس سب یہ کرونا آیا ہوا ہے، احتیاطی تدابیر اختیار کرنے میں شریعت کا مزاج کیا ہے؟ تو اس حوالے سے سنیے، احتیاطی تدابیر کے دو بڑے پہلو ہیں، ایک سائنسی پہلو ہے، ایک شریعت کا پہلو ہے. پھر احتیاطی تدابیر کی تین اقسام ہیں، انفرادی، اجتماعی، ریاستی. تو تھوڑے تھوڑی میں اس پہ بات کر لیتا ہوں. احتیاطی تدابیر کا شرعی پہلو یہ ہے کہ شریعت کے وہ احکام جو بالکل واضح ہیں، جس میں اختلاف کی گنجائش ہوتی ہی نہیں ہے، جو واضح نصوص سے ثابت ہیں، وہ نص جس میں کنسنسس ہوتا ہے، جس کے مفہوم میں، جس کے ثبوت میں، وہاں تو آپ اس احتیاطی تدبیر میں اختلاف رکھ ہی نہیں سکتے. جیسے بیماری آ جائے، وبا آ جائے، دعا کرنا، دوا کرنا، صدقہ دینا، اللہ پہ یقین کامل رکھنا، احتیاطی تدابیر اختیار کرنا شریعت کے روح سے. احتیاطی تدابیر میں تو آگے اختلاف آ جائے گا، لیکن ان احتیاطی تدابیر میں دعا کرنا، دوا کرنا، صدقہ کرنا، اللہ پہ یقین رکھنا، اب یہ وہ چیزیں جو ڈائریکٹ نص سے ثابت ہیں، کانسنسس ہیں، اس میں کوئی اختلاف نہیں. لیکن شریعت احتیاطی تدابیر میں ایک پہلو یہ بھی ہے جو اجتہاد سے ثابت ہوتی ہیں، وہ احتیاطی تدابیر ڈائریکٹ نص سے ثابت نہیں ہوتی، اجتہاد سے ثابت ہوتی ہیں، وہاں اختلاف کی گنجائش آ سکتی ہے. جیسے مصافحہ کرنا یا نہ کرنا، معانکہ کرنا یا نہ کرنا، بیٹھے ہوئے فاصلے پہ بیٹھنا یا نہ بیٹھنا، عام اجتماعات کرنا یا نہ کرنا، یہ اجتہاد ہے، اس میں اختلاف ہو سکتا ہے. جیسے میں نے کہا تھا کہ بیماری متعدی ہے، ایک متعدی نہیں ہے، دو، جو کہیں گے متعدی نہیں ہوتی وہ کہتے ہیں مسافہ کرو، جو کہتے ہیں بیماری متعدی ہوتی وہ کہتے ہیں یار مسافہ سے احتیاط کرو، ٹھیک ہے نا. تو شریعت کی وہ احتیاطی تدابیر جس کا تعلق اجتہاد سے ہے، اس میں اختلاف کی گنجائش آ جاتی ہے. اب چلتے ہیں سائنسی تدابیر سے. ایک سائنسی تدابیر وہ ہیں جو شریعت سے متصادم نہیں ہوتی، جیسے بھائی فاصلہ رکھو، ٹھیک ہے، مسافہ نہ کریں، ٹھیک ہے، فلاں دوائی استعمال کر لیں، فلاں سپرے کر لیں، نماز پڑھتے ہوئے قالین پہ نہ پڑھ لیں، فرش پہ پڑھیں، پانی پیتے ہوئے آپ بہتر ہے کہ کھڑے ہو کے پانی پی لیں، اگر یہ ڈاکٹروں نے کہا ہے تو. سنا ہے میں نے ڈاکٹروں نے کہا ہے، میں نے تحقیق مجھے نہیں ہے، کھڑے ہو کے پانی پی لیں. یہ وہ احتیاطی تدابیر ہیں سائنس کی جو شریعت سے متصادم نہیں ہیں،
تو شریعت کا پرتو پڑا تو یہ سائنسی تدابیر بھی دراصل شرعی ہی بن گئی، دراصل شرعی ہی بن گئی. اب کچھ وہ سائنسی تدابیر ہیں جو شریعت سے براہ راست متصادم ہیں. مثال کے طور پہ حلال دوائی کی موجودگی میں حرام دوائی استعمال کرنا، ہم ایسی دوائی کو دیوار پہ دے ماریں گے. البتہ کھڑے ہو کے پانی پینا یہ شریعت سے متصادم نہیں ہے، کیونکہ کھڑے ہو کے پانی پینا بھی ثابت ہے اللہ کے نبی سے، بیٹھ کے پانی پینا بھی ثابت ہے. تو اس میں ہمارے علماء کے اجتہاد بیانی کے حوالے سے دو رائے ہیں. ایک رائے یہ کہ کھڑے ہو کے پانی پینا غلط ہے، دوسرے کہتے ہیں یار کھڑے ہو کے بیٹھ لو، کھڑے بیٹھ کے پی لو برابر ہے. چونکہ اجتہاد آ گیا، اب اگر سائنس والے کہتے ہیں کہ یار کھڑے ہو کے آج کل پانی پی رو تو کوئی بات نہیں، آپ ایک اجتہاد کو چھوڑ دیں دوسرے اجتہاد کو لے لیں، کوئی شریعت سے تصادم نہیں آتا. تو سائنس کی وہ تدابیر جو شریعت سے متصادم نہیں ہیں، وہ ان پر جب شریعت کا پرتو پڑتا ہے تو وہ شریعت تدابیر ہی کہلاتی ہیں. سائنس بھی تو اللہ ہی کی ہے نا بھائی، کوئی شریعت کی دشمن تھوڑی ہے. اور سائنس کی وہ تدابیر جو شریعت سے متصادم ہیں، اس میں سائنس کی غلطی نہیں بلکہ سائنس دانوں کی غلطی ہے، ہم انہیں دیوار پہ دے ماریں گے. بات سمجھ آ رہی ہے؟ اب آگے چلتے ہیں. احتیاطی تدابیر انفرادی بھی ہوتی ہے، اجتماعی بھی ہوتی ہے، ریاستی بھی ہوتی ہے. انفرادی تدبیر مثال کے طور پر میرا آپ کا کسی کا عقیدہ کمزور ہو گیا، کہتے یار ہاتھ لگ جائے گا، کرونا ہو جائے گا، چلیں جی میں مسجد میں نماز نہیں پڑھتا، تو ٹھیک ہے وہ مسجد میں نہ پڑھے، گھر پہ پڑھ لے، گنجائش ہے وہ مسجد میں پڑھ لے. یہ انفرادی سطح پر اس کو، وہ بچوں کو نہیں لانا چاہتا، گنجائش ہے. وہ بہت بڑے باپ کو مسجد میں نہیں لانا چاہتا کہ پہلے ہی بیمار ہیں، ان کی امیونٹی کم ہے، قوت مدافعت کم ہے، گنجائش ہے انفرادی سطح پر، پوری گنجائش ہے. لیکن ایک بستی اجتماعی طور پر فیصلہ کرتی ہے کہ ہماری مسجد لاک، اس میں کوئی نماز نہیں ہوگی، اس بستی کے خناس لوگوں سے پوچھے تم نے دکانیں بند کروائی ہیں محلے کی، شاپنگ مال بند کروائے ہیں، میٹرو بس بند کروائی ہے، پورے ملک کو لاک ڈاؤن کر دیں، اس کے بعد مسجد کی باری آ جائے تو ہم سمجھیں گے آپ کی نیت درست ہے لیکن آپ کو شریعت کی سمجھ نہیں. ہم اتنا ضرور کہیں گے آپ کی نیت درست ہے، لیکن پورے ملک کو کھول کر آپ فوکس مساجد کو کریں گے تو اللہ کی قسم آپ سے بڑا دنیا میں خناس کوئی اور نہیں ہے. کہ پورے ملک کو کھولا ہوا ہے، آپ کو فکر مسجد کی پڑ رہی ہے. اللہ وہ دن نہ لائے کوئی لاک ڈاؤن ہو جائے. لیکن بات یہ ہے پہلے دیگر تدابیر اختیار کریں. لا الہ الا اللہ. تو اجتماعی اگر کیا کہتے ہیں احتیاطی تدابیر کہ بھئی پورے محلے کی مسجد کو ہی آپ بند کر دیں، اور ریاستی تدبیر پورے ملک کے مساجد کو ہی آپ بند کر دیں. یہ جو تدبیر ہے اللہ ذوالجلال کی قسم شریعت کے مزاج، شریعت کے اسپرٹ، شریعت کے مقاصد اور 1400 سال کی جو کامن پریکٹس ہے تواتر عملی، اس کے خلاف ہے. 1400 سال کی حدیثیں موجود، قرآن موجود، کسی بھی وبائی بیماری میں کبھی بھی مساجد بند نہیں ہوئی، کبھی بھی حرمین کو تالے نہیں لگے. خاموش رہیں ذرا، بات سنیں. تو ایک ہی انفرادی سطح پر آپ کو اس کی گنجائش ہے، لیکن اجتماعی سطح پر کوئی آپ فیصلہ کرتے ہیں جس میں شاعر اللہ پہ حرف آتا ہے، اس کی گنجائش نہیں ہے. اور اس میں نہ بریلویوں کا اختلاف ہے، نہ دیوبندیوں کا اختلاف ہے، نہ اہل حدیثوں کا اختلاف ہے. خصوصاً پاکستان میں رہنے والے یہ تین بڑے مکاتب فکر اس پر متفق ہیں، یہ بھی آپ یاد رکھیے گا. تو ریاست کی وہ حکمت عملی جو شریعت کی روح کے خلاف ہو اس کو مانا نہیں جائے گا، وہ آپ یہ بات یاد رکھیں. یہ کون ہے؟ ایک منٹ، کون ہے؟ آپ خاموش رہیں، بعد میں بات کریں. نہیں آپ، اب ٹائم ہمارے پاس کم ہے، آپ خاموش رہیں. ایک منٹ، بس آپ بیٹھے ایک منٹ. اب آگے بتا رہا ہوں میں، وہ جو ڈفرنس آف اوپینین ہے وہ بھی آ جاتا ہے. وہ تو میں نے آپ کو شروع سے ہی بتا دیا تھا کہ ڈفرنس آف اوپینین کی گنجائش موجود ہے. اچھا جی، آگے چلتے ہیں.
تو ایک انفرادی حکمت احتیاطی تدابیر ہیں، ایک اجتماعی تدابیر ہیں، اور ایک ریاستی تدابیر. ٹھیک ہے، اب آگے چلتے ہیں. سوال یہ، کیا مصافحہ آج کل کرنا چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے؟ سوال یہ ہے، آگے چلتا ہوں. آج کل مصافحہ کرنا چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے؟ دیکھیں، مصافحہ کرنا نہیں چاہیے سائنسی تدبیر ہے، لیکن اس سائنسی تدبیر کی شریعت نے مخالفت نہیں کی. اس سائنسی تدبیر کی شریعت نے مخالفت نہیں کی. آپ کو پوری پوری اجازت دی ہے، آپ نہ کریں. کل ایمان سے ہاتھ دھو لیں، اس سے بہتر نہیں کہ آج آپ اپنے ہاتھ دھو لیں اور ایمان بچائیں، ہاتھ نہ ملائیں. پوری شریعت نے آپ کو گنجائش دی ہے، کیونکہ یہ تدبیر شریعت کے مزاج کے خلاف نہیں ہے. اس تدبیر سے کیوں مصافحہ کرنا فرض بھی نہیں. مصافحہ کرنا، اگر مصافحہ کرنا نماز کی طرح فرض ہوتا تو اللہ عز و جل کی قسم کبھی علماء یہ نہ کہتے کہ مصافحہ نہ کرے. مصافحہ نہ فرض ہے نہ واجب ہے، بات سمجھ آ رہی ہے؟ تو یہ جو سائنسی تدبیر ہے کہ مصافحہ نہ کریں، یہ بالکل شریعت کے مزاج کے مطابق ہے، نہ کریں. ٹھیک، ایک بات یاد رکھیں، معانقہ نہ کریں. عام ادھر ادھر آپ اپنے فاصلے رکھیں تھوڑا بہت، شریعت نے آپ کو پوری اجازت دی ہے. کھڑے ہو کے پانی پی لیں، شریعت نے آپ کو اجازت دی ہے، جیسے میں پہلے بتا چکا ہوں. اب مصافحہ نہ کریں، اس میں بندہ جھجکتا ہے. اس کا حوصلہ پیدا کرنے کے لیے طریقہ آپ کو بتاتا ہوں. پہلا طریقہ یہ کہ آپ کو شریعت نے پہلے کہا تھا مصافحہ کرو، اب شریعت ہی آپ کو رک رہی مصافحہ نہ کرو، تو وہ رک جائے نا یار، ایک بات. دوسری بات، آپ یہ تصور کیا کریں، میں نے دوسروں کی جان بھی بچانی ہے. اسباب کے درجے میں آپ کی قوت مدافعت بہت اچھی ہوگی، شاید جس سے آپ سوال کر رہے ہیں اس کی قوت مدافعت کمزور ہو، تو آپ نے اس کے ایمان کو بھی بچانا ہے اور جان کو بھی بچانا ہے. تیسری بات یہ، آپ کو نزلہ زکام کھانسی لگ جائے تو آپ احتیاطی تدابیر کرتے ہیں، تو یہاں احتیاطی تدابیر کرتے ہوئے کیوں قیامت آتی ہے؟ میں نے اپنے اندر یہ حوصلہ پیدا کرنے کی کوشش کی، اگرچہ میں پوری طرح پیدا نہیں کر سکا، ہاتھ ملانا ہی ہوتا ہے کئی دفعہ، لیکن کرنے کی کوشش اس طرح کی. دو تین دن پہلے میں ہائی کورٹ میں داخل ہوا تو ایک اچھے ہمارے بڑے سینئر وکیل ہیں، بڑے اچھے قابل، وہ سامنے سے آ رہے تھے. اب میں نے سوچا کہ سلام کی نوبت پیش آئے گی، یہ پتہ نہیں بیچارے سلام کریں نہ کریں اور میں بھی کروں نہ کروں. یقین کرے انہوں نے بھی مجھے جھجکتے ہوئے سلام کیا، اور میں نے بھی ان کی جھجک کو دیکھتے ہوئے مجھ پہ بھی جھجک آ گئی، لیکن سلام کیا. میں نے کہا نہیں، اب میں سٹیج پہ بتاؤں گا، اس میں آپ کو جھجکنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، تو میں بھی اعلان کرتا ہوں آپ نماز کے بعد مجھے نہ ملیے گا، بس السلام علیکم یہ کافی ہے، کیونکہ السلام علیکم یہی کافی ہوتا ہے. ہاں نا، زبان سے کہہ دیا بس، مصافحہ کوئی ضروری نہیں. اپنے اندر یہ ہمت پیدا کریں. ٹھیک ہے، اور اگلی بات، بیماری کو مؤثر بذات نہ سمجھیں، آٹو سسٹم نہ سمجھیں کہ خود بخود لگ جائے گی. سوشل میڈیا کو ہر وقت دیکھنے والے، چاہے وہ زبان سے نہ کہیں کہ بیماری ڈائریکٹ خود ہی لگ جاتی ہے، لیکن ان کے دل میں یہ حقیقت غلط حقیقت گھر کر جاتی ہے کہ یہ بیماری آٹو سسٹم ہے، اللہ کی اجازت خود بخود لگ جاتی ہے. اس پہ بندہ بالکل حوصلہ ہار جاتا ہے. اس لیے سوشل میڈیا کو کم سے کم دیکھیں، قرآن و حدیث کا مطالعہ زیادہ سے زیادہ کریں. ٹھیک ہے، اور آخری پانچواں یا چھٹا سوال آپ سے کروں گا، تین چار منٹ لوں گا جو یہاں ضائع ہو گئے، تو تین چار منٹ آپ کے لے کے بات کر لیتا ہوں کہ اس صورتحال میں ہمارے اندر حوصلہ کیسے پیدا ہو. حوصلہ کیسے پیدا ہو، تو اس کو میں سم اپ کر کے ایک بات کرنے لگا ہوں. کچھ باتیں ڈیٹیل میں پہلے گزر چکی ہیں. حوصلہ کیسے پیدا ہوگا؟ دعا سے پیدا ہوگا. اللہ سے اپنے تعلق کو بنا لیں، اللہ سے فریاد کریں، اللہ کے سامنے گڑ گڑائیں، اللہ کے سامنے اپنے گناہوں کو رکھیں، بس کسی اور کے سامنے نہ رکھیں، اللہ کے سامنے لیٹ جائیں، اللہ کے قدموں میں سر رکھ دیں اپنا. جب بندہ سجدے میں ہوتا ہے تو حدیث میں ہے بندہ اللہ کے قدموں میں سر رکھتا ہے، سمجھے؟ اور جو صبح و شام کی دعائیں ہیں جو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی ہیں، ان کو پڑھیں. بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم. یقین کریں ہر دعا کے بارے میں بندے کا اپنا مزاج ہوتا ہے،
جس پر زیادہ یقین ہو نا اس کا اس دعا کو زیادہ لیں, اور دعا بھی مؤثر بذات نہیں, اللہ کرتا ہے تو دعا اثر کرتی, وگر نہ. اب یہ دعا میں بہت یقین سے پڑھنے کی کوشش کرتا ہوں, یا اللہ تیری مدد, تیرے ہوتے ہوئے دنیا اور آسمان کی کوئی چیز مجھے نقصان نہیں دے سکتی. یہ صبح و شام تین تین مرتبہ پڑھنا نبی علیہ السلام کا معمول تھا. تو اگر آپ کو مسافہ کرنا بھی پڑے تو یہ پڑھتے ہوئے بھی مسافہ کر لیں, سلام کر لیں, یہ پڑھ بھی لیں, اول تو نہ کریں. سمجھ آئی؟ صبح و شام کے نبی علیہ السلام کی دعائیں پڑھیں. دعا, دوا, صدقہ دیں. حدیث میں ہے صدقہ اللہ کے غصے کو, غضب کو ٹھنڈا کر دیتا ہے. یقین, حدیث میں آتا ہے انا عند ظن عبدی بھی, میں اپنے بندے کے گمان کے ساتھ ہوتا ہوں. بندہ جیسا گمان رکھتا ہے ویسا سلوک کرتا ہوں. اللہ سے اچھا گمان رکھے انشاءاللہ بچاؤ ہوگا. ٹھیک, آگے حوصلہ پیدا کرنے والی چیزیں, اپنی خوراک میں نبی علیہ السلام کی جو خوراک ہے جو آپ کھاتے تھے, مثلا کدو ہو گیا, کچھ اور چیزیں ہو گئیں, ان کو استعمال میں لائیں. کھجور ہو گیا, خصوصاً اجوا کھجور. لیکن اپنی بیماریوں کو دیکھتے ہوئے, میں حکیم صاحب نہیں ہوں, اپنی بیماریوں کو دیکھتے ہوئے, یہ نہ مجھ پر فتویٰ لگا دیں شوگر والوں کو کھجور کھلا رہے ہیں. سمجھ آئیے؟ زیتون ہے. اچھا آگے کا خوراک, علاج, پرہیز. پرہیز میں آپ مسافر نہ کریں, اچھی بات ہے. عام مجمع سے ہٹ کے رہیں, اچھی بات ہے. مسجد سے نہ ڈریں, مسجد میں آنے والا اللہ کی حفاظت میں آتا ہے. مسجد میں آنے والا اللہ کی حفاظت میں آتا ہے, یہ بات یاد رکھیں. آپ کو ہسپتالوں پہ یقین ہے, آپ کو مسجدوں پہ یقین نہیں ہے؟ آپ ہسپتال بند نہیں کرتے کیونکہ شفا ملتی ہے. خدا کی قسم مسجد سے بڑا شفا خانہ دنیا میں اللہ نے کھولا ہی نہیں ہے. لا الہ الا اللہ, یہ بات یاد رکھیں. آگے چلیے, کچھ وہ چیزیں ہیں جو خوراک میں نبی علیہ السلام نے استعمال فرمائی. شہد ہے, آپ اپنی بیماریوں کو دیکھتے ہوئے شہد کا انتخاب کریں. ایک زمزم, حدیث میں ہے بندہ جس نیت سے پیے زمزم اسی طرح اثر کرتا. مجھے الحمدللہ 97 میں عمرے کی توفیق ہوئی, میں انٹرنیشنل کمپٹیشن میں گیا تھا, شاہی مہمان تھا سعودیہ میں, تو وہاں مجھے اچانک شاید کچھ ایسی بیماری سی لگ گئی. ڈاکٹر پریشان ہو گئے, شاید آپ کو شوگر تو نہیں ہے. میں پریشان ہو گیا, 97 کی بات. حرم میں گیا, میں نے دبا کے زمزم پیا اسی نیت سے, واللہ العظیم ڈاکٹر بعد میں حیران ہو گیا. میں کہا نہیں, میں ٹھیک ہو گیا, اللہ نظر بد سے بچا ہے. ماشاء اللہ بھی کہہ دیں بھائی, ڈر لگتا ہے بڑا. اس لیے یہاں زمزم ملتا ہے, زمزم لے. اگر آپ زمزم براہ راست نہیں پی سکتے, زمزم لائیں, اس میں مکس کر کے پانی پئیں, زمزم پئیں, اور درود کثرت سے پڑھیں. کیونکہ حدیث ہے جو مجھ پر ایک دفعہ درود پڑھتا ہے اللہ اس پر عافیت کا دروازہ کھول دیتے ہیں. استغفار کریں, استغفار کی برکتیں بھی عافیت والی ہیں. پھر اسلام کے نظام طہارت پہ عمل کریں, نظام صفائی پہ نہیں. یہ صفائی اردو کا لفظ ہے. آپ استنجا کچھ بھی نہ کریں, زپ اوپر کر لیں, ٹائی شائی برابر کر دیں, تو یہ صفائی ہو گئی. طہارت ہے, طہارت. اسلام کے نظام طہارت پر آئیں, نظافت پہ آئیں. جو نصف ایمان, جو ایمان کا جز ہے, انشاءاللہ بچاؤ ہوگا. ٹھیک ہے, اگلی بات توکل, تدبیر اور تقدیر. تدبیر نہ کریں, تدبیر کرنے والا بندہ بزدل ہو جاتا ہے. توکل کریں, توکل. تدبیر صرف تدبیر ہے, اللہ کا کانسیپٹ نہیں ہے. توکل کرتے ہیں تدبیر کر کے, اسباب اختیار کر کے, بھروسہ اللہ پہ کرنا. یہ توکل اور تدبیر میں فرق ہے. تدبیر کر کے نتیجہ اللہ پہ چھوڑ دیں. وہ موت سے ہم کنار کرتے بھی تو بھلا, اللہ حفاظت فرمائے, اللہ عمر لمبی عطا فرمائے, وہ بچا لے بھی تو بھلا. سمجھائی؟ توکل پہ آ جائیں, توکل پہ, نیری تدبیر پہ نہیں. اور آپ کے جو کیا کہتے ہیں اسباب ہے, وہ توکل سے آگے نہ بڑھیں, تعطل کا شکار بھی نہ ہو. اور آخری بات کرنے لگا ہوں حضرات محترم, بچے پر بھی کوئی آفت آتی, وہ کس طرف بھاگتا ہے؟ ماں باپ کی طرف, ماں کی طرف دوڑ لگا دیتا ہے. ہائے اماں, ہائے ابا, آج ہم پہ آفت پڑی ہے, کس طرف دوڑ لگائیں گے؟ اللہ کی طرف دوڑ لگائیں گے. کیونکہ اللہ سے بڑا رشتہ اللہ نے ماں باپ کبھی نہیں رکھا. اللہ سے بڑا رشتہ, اللہ نے اپنے سے بڑا رشتہ دنیا میں رکھا ہی نہیں ہے. نبی کے ساتھ بھی رشتہ اپنی وجہ سے رکھا ہے. آفت پڑی ہے, اللہ کی طرف دوڑ لگائیں. اور اللہ سے ملاقات سجدے میں ہوتی ہے, اللہ سے ملاقات اللہ کے گھر میں ہوتی ہے. اللہ کے گھروں کو مساجد کہتے ہیں.
اس لیے مساجد کی بندش کا تصور بھی نہ کریں. ہاں احتیاطی تدابیر پوری کریں, جو آپ احتیاطی تدابیر باہر کر سکتے ہیں وہ یہاں بھی کریں, قالین اٹھا دیں, سپرے کریں, باہر ہینڈ واش کے لیے چیزیں رکھ دیں, یہ سارا کچھ کر دیں. ٹھیک ہے, اسی طرح جو نمازی ہیں وہ یہاں آ کے وضو نہ کریں, اپنی اپنی جگہ وضو کر کے آ جائیں. اسی طرح جو نمازی ہیں وہ فرض نماز پڑھ کے چلے جائیں, سنتیں اپنے گھر میں پڑھ لیں. نمازی ہیں کیا کہتے ہیں, مصافحہ نہ کریں, بس السلام علیکم کہہ دیں چلے جائیں. مساجد میں بھی پوری تدابیر اختیار کریں. اگر ہسپتال میں تدابیر اختیار کی جا سکتی تو مساجد میں نہیں کی جا سکتی. ہاں کچھ تدابیر وہ بھی ہیں جو ہسپتال میں بھی اختیار نہیں کی جا سکتی, تو کچھ تدابیر ایسی بھی ہوں گی جو مساجد میں بھی اختیار نہیں کی جا سکیں گی. تو اللہ کی ذات مجھے آپ کو اس آفت سے بچائے, اللہ پوری امت کو, چاہے وہ کفریہ امت ہو یا مسلمان امت ہو, اس بلا سے اللہ سب کو نجات عطا فرمائے. خصوصیت سے امت محمدیہ جو محمد رسول اللہ پر ایمان لانے والی امت ہے, اللہ ان سب کو اس آفت سے نجات دے دے. اللہ میرے اور آپ کی حفاظت فرمائے. آمین وصلی اللہ وسلم علیہ وسلم.